बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। 16 जनवरी 2026 जुम्मे का दिन अमेरिका ईरान की जंग को लेकर ताज़ा तरीन तफसीलात आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि अमेरिका की जानिब से कहा गया कि हम ईरान पर हमला रोक रहे हैं और ईरान पर अटैक नहीं किया जाएगा। इस हवाले से सऊदी अरब ने अपना अहम तरीन किरदार अदा किया और ईरान पर लास्ट मोमेंट्स के ऊपर अटैक को रोक दिया गया। लेकिन एक जानिब तो ये सूरत हाल थी, तो उस वक्त भी मैंने आपको कहा था कि अमेरिका ने ईरान को ट्रैप कर लिया है और अमेरिका वो करने जा रहा है जो किसी के बहमो गुमान में भी नहीं था। अब आपको जो मैं खबर देने जा रहा हूं कि जनाब अमेरिका ने ट्रैप कर लिया है ईरान को। इंतहाई बड़ा धोखा और ईरान जंग में अमेरिकी बमबार तैयारों की इस वक्त एंट्री हुई है। सूरत हाल इंतहाई कशीदा हो चुकी है। अब्राहम लिंकन और जो बैरी बेड़े हैं उन्होंने इस वक्त आग लगाकर रख दी है। इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखी जाएंगी। ये जंग जो है वो पानियों में चढ़ गई है, जंग समंदर में चढ़ गई है, क्या सूरत हाल है इस हवाले से आपको बतानी है। और फिर इंटरनेशनल मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, अमेरिकन मीडिया की रिपोर्टिंग क्या है, और पाक फौज ने अचानक से बॉर्डर्स के ऊपर हाई अलर्ट क्यों जारी कर दिया है कि कशीदगी इंतहा पर जब जारी जाए, और पाक फौज का हाई अलर्ट जारी करना क्या बताता है, इस हवाले से भी एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपको देनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब अमेरिका ने पहले कहा कि लास्ट मोमेंट्स पर कि हम ईरान पर हमला नहीं करेंगे, कि जब उनके त्यारे हवा के अंदर थे, त्यारों ने प्रवास जो है वो भर ली थी और वो अटैक करने जा रहे थे, लास्ट मोमेंट्स पर ऐसा क्या हुआ था कि अमेरिका ने अटैक नहीं किया, क्योंकि अमेरिका को फौरी तौर पर बताया गया था कि अगर आपने ये हमला कर दिया तो ईरान वो तबाही मचाएगा जो आपने नहीं देखी होगी, यानी कि एटमी हमले हो जाएंगे और फिर ईरान को आप फिर सवा हस्ती से मिटा दें, कोई मसला नहीं, लेकिन ईरान वो तबाही फेरेगा जो आपने या इंसानी आंख ने नहीं देखी होगी, तो लिहाजा आप अभी ये अटैक ना करें। और फिर यूं हुआ कि अमेरिका उस हवाले से पीछे हट जाता है, उन्होंने अटैक नहीं किया, लेकिन अब ईरान पर हमला नहीं बल्कि बहुत बड़ा हमला, बहुत बड़ी स्ट्राइक कहीं कहना गलत नहीं होगा। क्यों देखें, इस वक्त अमेरिका ने कहा कि ईरान ने जितने भी जो प्रोटेस्टर्स हैं उनको सजाए मौत और फांसी ना देने का ऐलान किया। वो पीछे हट गए, वो कह रहे हैं कि हम उनके साथ ये काम नहीं करेंगे, लेकिन ईरान की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज है, सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, वो तो 24/7 प्रोटेस्टर्स को गिरफ्तार भी कर रही हैं और डोर टू डोर वहां पर ऑपरेशन हो रहे हैं। और उनके चीफ ऑफ पुलिस की जानिब से कहा गया कि हर आखिरी दहशतगर्द जब तक हम ना पकड़ लें हम चैन से नहीं बैठेंगे और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। अमेरिका कहता है कि ईरान रुक गया, लेकिन ईरान ने तो आज कह दिया कि हम ये काम नहीं करेंगे और हम वो करेंगे जो आपने नहीं देखा होगा। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर अब अमेरिका की तरफ से हाई अलर्ट एक तो जारी किया गया है। तो अब खबर क्या आ रही है कि ब्रेकिंग न्यूज, रिपोर्टेडली द पेंटागन हैज डिप्लॉयड अ सेकंड कैरियर स्ट्राइक ग्रुप USS George H.W. Bush toward the Middle East. The carrier will cross the Atlantic in 10 days and may position near Israel or transit the Suez Canal into the Red Sea amid rising tensions with Iran. एक तो अमेरिका की तरफ से जो USS George H.W. Bush है, जो डबल स्ट्राइक कैरियर ग्रुप है, सेकंड कैरियर ग्रुप जो है उसको मिडल ईस्ट की तरफ रवाना कर दिया गया है, यानी कि बैरी बेड़े जो है वो रवाना है। उसके अलावा अब्राहम लिंकन जो 60 से 90 लड़ाका तैयारों को वहां पर आप डिप्लॉय कर सकते हैं। वो अमेरिका का चलता फिरता पानियों के अंदर एक फौजी अड्डा है और फिर वहां से ये स्ट्राइक की जाएगी अमेरिका की तरफ से ईरान के ऊपर, और वो 20-25 साल तक पानियों में विदाउट एनी फ्यूल रह सकता है। तो उसको भी मिडल ईस्ट की जानिब रवाना कर दिया गया। तो ये अब तक की सबसे खौफनाक किस्म की डेवलपमेंट है कि जहां पर एक जानिब अमेरिका ये कह रहा है कि हम ईरान पर अटैक नहीं करेंगे और फिर इन्होंने पानियों में अपनी डिप्लॉयमेंट कर दी है। तो यानी कि अब ये समंदरों के जरिए ईरान पर क्रूज मिसाइलों का इस्तेमाल करते हुए अमेरिका एक बहुत बड़ी स्ट्राइक कर सकता है। अमेरिका ने ट्रैप कर लिया है, तो कहना गलत नहीं होगा। और पिछली जंग जो हुआ था, पहले ट्रंप की जानिब से ही कहा गया था कि हम नेगोशिएशंस करेंगे, अभी हम अटैक नहीं करेंगे, लेकिन जैसे ही ऐलान हुआ तो अगले चंद ही घंटों के बाद अमेरिका ने ईरान के ऊपर एक बहुत बड़ी स्ट्राइक कर दी थी और एक बड़ी जंग जो है वो छिड़ गई थी। तो अब बम्बर से आ रहे अब्राहम लिंकन, बैरी बेड़े, अटैकर्स प्लेन एयरक्राफ्ट कैरियर वो ईरान के करीब जनाब पहुंचना शुरू हो चुके हैं। अब मजीद
جو صورتحال ہے وہ کشیدگی کی جانب بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ امریکہ اس وقت سٹرائکنگ پوزیشن کے اوپر آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب اس کو لے کر ایران بھی اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ پر ہے۔ ایران کو اندازہ ہے کہ امریکہ کسی بھی وقت اٹیک کر سکتا ہے، اور ایران اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہائی الرٹ ہے۔ ان کے ڈیفنس سسٹم ایکٹیویٹ ہیں، ان کے میزائل سسٹم ایکٹیویٹ ہیں، اور ان کی فوجیں بارڈرز پر ہائی الرٹ پر کھڑی ہوئی ہیں کہ کسی بھی وقت کچھ بھی بڑا ہو سکتا ہے، کیونکہ جب امریکہ نے پلان تیار کر لیا ہے تو وہ اپنی جگہ ہسائی نہیں کروائے گا، وہ اس پلان کو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ایکزیکیوٹ کروائیں گے۔ آپ جانتے ہیں بہتر طور پر کہ امریکہ جب کہہ دے تو وہ کرتا ہے، وہ سپر پاور ہے، اس کو پتا ہے کہ دنیا کے اندر یہ پرسپشن چلا جائے گا کہ سپر پاور نے ایران کے آگے سرنڈر کر دیا ہے، تو کبھی امریکہ یہ کام نہیں کرے گا۔ اب ایک طرف تو جناب یہ صورتحال ہے، تو وہیں پر دوسری جانب بھارت کے اوپر بھی ایک بڑی سٹرائک ہوئی ہے، اور پاک فوج نے بارڈرز کے اوپر جو ہے وہ ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے۔ اب چونکہ بھارت اور امریکہ کے درمیان بھی جو ہے وہ سرد جنگ جاری ہے، اور اب خبر کیا آ رہی ہے کہ انڈیا ہیز بین فورسڈ ٹو ایگزٹ ایران اسٹریٹجک چابہار پورٹ پرماننٹلی بائی یونائٹڈ اسٹیٹس، یعنی کہ یہ خبر ہے کہ امریکی پابندیوں کے نفاذ کے بعد، کیونکہ امریکہ نے کہا کہ جو اب ایران کے ساتھ ٹریڈ کرے گا اس پر امریکہ 25% مزید جو ہے وہ ٹیرف عائد کر دے گا، یعنی کہ یہ پہلی ایک سٹرائک اور پہلا حملہ کہا جا رہا تھا ایران کے اوپر۔ تو امریکی پابندیوں کے دوبارہ نفاذ کے بعد جو ہے بھارت کو ایک بڑا دھچکا لگا ہے، اور بھارت نے چابہار بندرگاہ سے علیحدگی اختیار کر لی ہے، یعنی کہ بھارت جس کو آپ جو ہے وہ اس خطے کا بہت بڑا چیمپئن کہہ رہے تھے، اس خطے کی آپ سپر پاور کہہ رہے تھے، آج وہ امریکہ کے آگے ڈھیر ہو گئے، اور اس نے امریکی پریشر کے اندر آ کر چابہار سے جو ہے وہ علیحدگی اختیار کر لی ہے۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بھارت نے پابندیاں لاگو ہونے سے قبل ایران کو اپنی طے شدہ $120 ملین کی رقم ادا کر دی ہے، جس کے بعد ایران اس سرمایہ کو بھارت کی شمولیت کے بغیر بندرگاہ پر سرگرمیوں کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ اور بھارتی میڈیا کے مطابق چابہار بندرگاہ کی ترقی اور آپریشن کے ذمہ دار پبلک سیکٹر کمیٹی انڈیا پورٹس کے گلوبل لمیٹڈ کے بورڈ پر حکومت کے نمائندے بھی اجتماعی طور پر مستعفی ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو IGPL کی آفیشیل ویب سائٹ ہے اس کو بھی غیر فعال کر دیا گیا ہے، یعنی کہ بھارت جو ہے وہ اس کے اندر ڈر کر سہم کر جو ہے وہ وہاں پیچھے بیٹھ گیا، کہیں امریکہ بھارت کے اوپر حملہ نہ کرتے۔ چابہار بندرگاہ سے خاموشی کے ساتھ علیحدگی کے معاملے پر اپوزیشن جماعت کانگریس کی جانب سے مودی سرکار پر اس وقت سخت تنقید کی جا رہی ہے، اور کانگریس رہنما پون کھیڑا نے سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ سوال چابہار بندرگاہ یا روسی تیل کا نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ مودی امریکہ کو بھارت کا بازو مروڑنے کی اجازت کیوں دے رہے ہیں۔ یہ اہم سوال ہے کہ امریکہ نے بھارت کی بازو مروڑ دی ہے، یا بھارت کے اندر سے سوالات اٹھنا شروع ہو چکے ہیں کہ امریکی دباؤ پر چابہار سے غیر رسمی طور پر پیچھے ہٹنا خارجہ پالیسی میں نئی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے کہ جناب بھارت جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پر پیچھے ہٹ گیا ہے۔ وہ بھارت نے اس وقت امریکہ کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، ہاتھ جوڑ دیے ہیں کہ جناب ہم آپ کے کہنے کے اوپر پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ ابھی کچھ ایک مہینہ پہلے بھارت جو ہے وہ ٹرمپ کے آگے بدمعاشی کر رہا تھا، آج وہی بھارت جو ہے وہ لیرو لیر ہو چکا ہے، اور انہوں نے ٹرمپ کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ چابہار بندرگاہ سے انہوں نے علیحدگی اختیار کر لی ہے۔ اب وہیں پر دوسری جانب پاک فوج نے بھی بارڈرز پر ہائی الرٹ جاری کر دیا ہے۔ ایک تو 19 اور 20 جنوری کو فضائی حدود بند ہوگی، کیونکہ امریکہ بھارت جو ہے ان کی فوجیں پاکستانی بارڈرز کے قریب آ کر اپنی جنگی مشقیں کریں گی، جس میں ان کے جدید ترین لڑاکا ہتھیاریں رافیل طیارے جو ہیں وہ لائیو فائٹنگ ایکسرسائزز کریں گے۔ پنجاب بارڈرز کے قریب آ کر، سندھ کا جو بارڈر ہے اور جو سر کریک کا علاقہ ہے اس کے قریب آ کر بھارتی فضائیہ کی جانب سے جنگی مشقیں کی جائیں گی، تو پاکستان بھی اس حوالے سے ہائی الرٹ پر ہے۔ پاکستان کی طرف سے بھی جنگی مشقیں اس وقت کی جا رہی ہیں فوج کی طرف سے، اور اب یہ جنگ جو ہے وہ دوبارہ سے بحیرہ عرب پر شروع ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ بحیرہ عرب میں پاکستانی ماہی گیروں کی کشتی کو بھارتی کوسٹ گارڈ نے قبضے میں لے کر 9 پاکستانی ماہی گیروں کو گرفتار کر لیا ہے۔ کشتی میں تقریباً 500 کلو گرام مچھلی اور ماہی گیر کا سامان برآمد ہوا، جسے بھارتی قبضے نے اپنے قبضے میں لیا، اور انچارج کوسٹل میڈیا سینٹر کے مطابق گرفتار ماہی گیروں کا تعلق ابراہیم حیدری سے ہے، اور کشتی سے کوئی غیر قانونی یا مشکوک چیز برآمد نہیں ہوئی۔ یہ واقعہ گجرات کے قریب کھلے سمندر میں پیش آیا، جب پاکستانی ماہی گیر کشتی اپنی روایتی ماہی گیری کے علاقے میں مچھلی پکڑ رہے تھے، اور وہاں پر جو ہے وہ انڈیا کی طرف سے یہ ایک نئی جو ہے وہ جھڑپ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور یہ بھارت جس کے بعد پاکستان کی جو بحریہ ہے وہ مکمل طور پر اس وقت ہائی الرٹ کے اوپر جا چکی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کو اپنے لازمی رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔